बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जेल भरो तहरीक का आगाज़ हो गया। आगाज़ लाहौर से हुआ। कल भी हमने इस पर बात की, लेकिन जो कल लाहौर में हुआ आज उसी का रेप्लिका पेशावर में देखा गया। तो पेशावर में क्या हो रहा है वो समझने के लिए आपको ये जानना ज़रूरी है कि लाहौर में क्या हुआ। लाहौर में पूरा दिन जो प्रिजनर्स वैन है उसके अंदर लोग आते रहे, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान थे, फेमस 5 लीडर्स अप्रॉक्सीमेटली, शाह महमूद कुरैशी साहब, आज़म स्वाति साहब, असद उमर साहब, उमर सरफराज चीमा साहब, वलीद इकबाल साहब, वो प्रिजनर वैन के अंदर आए, फ़ोटो सेशन किया अपना और उसके बाद बैठे रहे। प्रिजनर वैन ने चलने से इनकार किया, इसलिए चलने से इनकार किया क्योंकि हुकूमत ने इनिशियली गिरफ्तारी डालने से इनकार किया, लेकिन ज़ाहिरी सी बात है जब ये सारे लोग कीन हो गए तो हुकूमत को भी ने ऊपर से ऑर्डर किया पुलिस को कि ठीक है अब आप गिरफ्तारी डालें। जब गिरफ्तारी डालने का मरहला आया तो तब देखा कि लोग जो प्रिजनर वैन के अंदर तस्वीरें बना करके भाग रहे थे, जा रहे थे, उन्होंने वापस प्रिजनर वैन में आने से मना कर दिया, उन्होंने अपनी गिरफ्तारी देने से मना कर दिया क्योंकि वो तो बेसिकली मासूम लोग सिर्फ और सिर्फ इमरान खान साहब को खुश करने के लिए तस्वीर बनाना चाहते थे। अब तो पुलिस उनके पीछे पड़ गई। फिर पुलिस ने इतने पर ही इक्तफा नहीं किया, बल्कि बाकी दिन जितना भी टाइम रह गया था दिन के ख़त्म होने तक, प्रिजनर वैन से पुलिस जो है वो बार बार राउंड लगा करके ये अनाउंसमेंट करती रही कि भाई जिसने गिरफ्तारी देनी है वो आ जाए, प्रिजनर वैन तैयार है। लेकिन कमाल है भाई, मतलब वो मंजर हमने देखा कि कानों को हाथ लगाने पड़े कि तौबा तौबा, इस तरह के है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स जो कि अपने कायद के, अपने चेयरमैन के कहने के ऊपर एक गिरफ्तारी नहीं दे सकते। इमरान खान साहब को कितना मान था इन तमाम तर यूथ के फॉलोअर्स के ऊपर, उनको कितना मान था कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं वो इमरान खान साहब का मान रखेंगे। लेकिन करोड़ों की आबादी के शहर में से सिर्फ और सिर्फ कल रात, यानी कल का दिन ख़त्म होने तक जो रात को ऑफिशियल फिगर रिपोर्ट हुआ वो था 81। तो अगर मैं ये कहूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के द मोस्ट पॉपुलर लीडर इमरान खान के कितने फॉलोअर्स, जेन्युइन फॉलोअर्स निकले जो उनके लिए मर मिटने के लिए तैयार है, जो उनके लिए जेल जाने के लिए तैयार हैं, तो करोड़ों की आबादी के शहर में उनके जेन्युइन ट्रू पीटीआई फॉलोअर्स सिर्फ और सिर्फ 81 निकले। अब आपको समझ आ गई लाहौर में क्या हुआ। यही सब कुछ अब पेशावर में हो रहा है। पेशावर में पुलिस आगे आगे नहीं है, कारकुनान आगे आगे है और पुलिस उनके पीछे पीछे है कि खुदा का वास्ता है भाई आप लोग गिरफ्तारी दे। दरवाजे खटखटा रहे हैं, उनके घरों को जा रहे हैं, अनाउंसमेंट कर रहे हैं, लेकिन वहां पर भी अभी तक कोई खातिर खा फिगर गिरफ्तारी का नजर नहीं आया। 100-200 क्या 100 से भी कम जो है वो लोग अपनी गिरफ्तारियां दे रहे हैं। ऐसे पे सोने पे सुहागा कहूँ या मजीद खराब होती हुई सिचुएशन कहूँ कि वो लोग जो अरेस्ट हुए उनमें से किसी को मियाँ वाली, किसी को राजनपुर, किसी को डीजी खान, सबको अलग अलग डिवाइड करके मुख्तलिफ जेलों में डाला जा रहा है, एक दूसरे से दूर रखा जा रहा है और जेलों में भी ऐसे भेजा जा रहा है कि पूरी पूरी रात उनको ट्रैवल कराते रहे, गाड़ी के ऊपर घुमाते रहे और फिर उसके बाद उनको जेल में डाला गया। और एक रात की जेल ने इन हजरात के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स के, एक रात की जेल ने 14 तबक रोशन कर दिए। ऐसे रोशन किए कि आज सुबह लाहौर हाई कोर्ट में उनकी फैमिलीज पहुंची हुई थी कि मिलॉर्ड खुदा का वास्ता मिलॉर्ड, हमारे जो ये मेंबर्स हैं जो कि गिरफ्तार हुए हुए हैं इनको किसी तरह गिरफ्तारी से आज़ाद कराएं। ये है जी जेल भरो तहरीक का पूरा एक दिन का अहवाल। अब मैं मेहमान सामने रख देती हूँ। इब्राहिम खान साहब अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सहर कामरान साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही हैं, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। सेनेटर राना मकबूल साहब हैं, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, नून लीग को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों का ज्वाइन करने के लिए। इब्राहिम खान साहब, ये जिस तरह से लोग अब लाहौर हाई कोर्ट की तरफ जा रहे हैं कि जिन लोगों ने अपनी गिरफ्तारी दी है, 81 लोगों की मैं पूरी की पूरी बात नहीं कर रही, सिर्फ और सिर्फ अगर मैं मेजर लीडरान की बात कर लूँ तो उनकी फैमिलीज लाहौर हाई कोर्ट के बाहर पहुंची हुई हैं और वो यही कह रही हैं कि जी प्लीज़ किसी ना किसी तरह इनकी रिहाई कराएं। 14 तबक रोशन हो गए हैं उनके। तो जवाब तो वैसे तो कोर्ट का ये होना चाहिए कि हूं नहीं। तो इब्राहिम खान साहब, हूं नहीं, गिरफ्तारी ऐसे थोड़ी होती है, टारगेट तो जेल भरने का है। ऐसा थोड़ी है कि जैसा लीडर वैसा उसका फॉलोवर, लीडर भी जमानत लेकर के घर बैठेगा तो फिर शाह महमूद कुरैशी हो, असद उमर हो, इनकी तो फिर जमानत बनती है ना। देखिए, आपने जो भी अपने इंट्रो में कहा मैंने उसके बरक्स टीवी पे देखा कि इवन वो जो कोट लखपत जेल में जिस वक्त वैन गुजर जा रही थी, वो प्रिजनर वैन, तो उसके ऊपर भी पीटीआई के वर्कर्स जो है उसके ऊपर चढ़े हुए मौजूद थे।
تو آپ جتنا مرضی اس کا واویلا کر لیں کہ ہماری جو ہے لیڈرشپ یا ہمارے جو کارکنان ہیں وہ کسی قسم کی گرفتاری سے ڈر رہے ہیں، تو یہ ہرگز ایسا نہیں ہے. یہ ساری میرے پاس فوٹیج ایک ایک وقت کی، ایک ایک سیکنڈ کی موجود ہے. جہاں تک قانون کی بات ہے، انہوں نے کوئی یہ نہیں کہا کہ ہمیں ضمانت چاہیے. آپ یہ ابراہیم بھائی کنفرم کر ابراہیم بھائی سوری میں قطع کلامی کی معافی چاہتی ہوں، آپ کا موقف میں پورا لوں گی. صرف میں آپ کو اتنا بتا دوں، پرزنر وین کے جو اوپر لوگ ہوتے ہیں نا سر، وہ کاؤنٹ نہیں ہوتے. وہ کاؤنٹ ہوتے ہیں جو پرزنر وین کے اندر ہوتے ہیں اور باہر سے دروازہ بند ہوتا ہے. ایک چیز. دوسری چیز یہ میں نے آپ سے آفیشیل فگر، پنجاب حکومت کا آفیشیل فگر شیئر کیا ہے. آپ مجھے اپنا فگر بتا دیں، میں وہ ٹی وی پہ چلا دیتی ہوں. آپ کا فگر کتنا ہے؟ کتنے لوگوں نے کل لاہور میں گرفتاری دی؟ مکمل کر جی. میں بالکل آپ کے فگر سے ڈس ایگری نہیں کر رہا. فگر وہی ہے جو وین کے اندر تھے، لیکن آپ نے ایسے پوز کیا کہ لوگ بھاگ گئے وہاں سے، کوئی گرفتاری دینے کے لیے تیار نہیں تھا. ایسا ہرگز نہیں تھا. وہاں پہ بھی لوگوں کے جتھے جو ہے وہ اوپر چڑھ کے وہ وین کے وہ گئے کوٹ لکھپت جیل تک. میں صرف آپ کو یہ کہہ رہا ہوں 81 لوگوں نے دیا ہے. کل کا پروگرام یہی تھا کہ پہلے لیڈرشپ جو ہے، ٹاپ لیڈرشپ میں سے لوگ اپنی گرفتاری دیں گے. ان لوگوں میں سے جن کا نام جو لسٹ میں رکھا گیا تھا، یہ ایک لمبا پروسیس ہے، کوئی ایک دن کی یہ کھیل نہیں ہے. نہ ہم نے اس کو ایک دن میں بند کرنا ہے. اب ہفتے والے دن ہمارے ملتان کا ہے ٹرن ہے، اس میں بھی ہم نے اپنی مرضی کے لوگوں کو کہا ہے کہ آپ اتنے اس ڈیٹ میں جائیں گے. لیٹ سے فار ایگزامپل 200 کی جو ہے وہ ایک لاٹ جائے گی فرسٹ اس میں، آج آپ میرے ساتھ آخری شو کر رہے ہیں، پھر اس سے نیکسٹ ڈے میں دیکھیں گے. آج آپ میرے ساتھ آخری شو کر رہے ہیں، میں شاید آپ کے ساتھ دے رہے ہیں. میں ایسا ہرگز نہیں ہے. میں کوئی انڈین پریزن میں نہیں جا رہا کہ آپ کے ساتھ آخری شو کر رہا ہوں. نہیں میں سر، نے پھر بھی آپ کے ساتھ بلکہ پریزن سے بیٹھ کے بھی آپ کے ساتھ شو کرنے. میرے چینل والے بھی نہیں بھیجتے ڈی ایس این جی جیل میں. مسئلہ یہ ہے. تو آخری شو ہے، آپ اریسٹ ہونے والے ہیں سیٹرڈے کو. کوئی نہیں، انشاءاللہ زندہ واپس آئیں گے اور آپ سے بات بھی کریں گے. لیکن وجوہات کیا ہیں؟ دیکھیں اس طرف آئیں جو میجر ایشوز ہیں. ابراہیم صاحب 30 دن لگیں گے. میجر ایشوز 30 دن کم از کم. حکومت نے کہا ہے کہ منیمم 30 ڈیز آپ کو رکھیں گے. یعنی اگر آج آپ میرے ساتھ شو کریں، یا مجھے پہلے پتا ہوتا ابراہیم صاحب میں آپ کے ساتھ سولو شو کرتی کہ آج آخری شو ہے، اس کے بعد 30 دنوں کے بعد اگر آپ کو ضمانت ملی تو پھر آپ میرے ہاتھ آئیں گے. اوہو چلیں کوئی نہیں، پر روٹی بھی جیل کی کھانی پڑنی ہے، گھر کی نہیں آنی سر. دیکھیں قوموں کی زندگی میں 30 دن کوئی میٹر نہیں کرتے. یہ وقت ہے اپنے حقوق کی، بنیادی حقوق کی بحالی کے لیے. لیکن سر قومیں جیل جانے سے بھی نہیں بنتی. اب مجھے بتائیں نا، شاہ محمود قریشی، اسد عمر صاحب 14 گھنٹے بھی نہیں پورے ہوئے، 12 گھنٹے کے بعد ہی ان کے خاندان والے پہنچ گئے جی ضمانتوں کے لیے. آپ گھر والوں کو سمجھا کے جائیں گے نا کہ اگر آپ ہفتے کو اریسٹ ہو رہے ہیں تو آپ منڈے کو ضمانت اپلائی نہ کریں. آپ تھوڑا سا میری عرض کو سن لیں. چلے آج آپ کی مان لیتی ہوں، بس سیٹرڈے کو تو آپ اریسٹ ہو رہے ہیں. بول لیں سر 2 منٹ نان سٹاپ. میں آپ بیچ میں لقمہ نہیں دوں. ایک منٹ صرف مجھے فنش کرنے دیں. سر 2 منٹ مجھے صرف فنش کر. جی اب ایسے ہے کہ وہ گئے ہیں وہاں پہ، اور نیکسٹ ڈے جس دن اپنا کسی بھی آدمی کو گرفتار کیا جاتا ہے تو نیکسٹ ڈے اس کو کورٹ میں پریزنٹ کیا جاتا ہے. تو وہ صرف اس حد تک گئے ہیں کہ جی کورٹ میں پریزنٹ کر دیں تاکہ ایکنالجمنٹ آ جائے کورٹ کے پاس کہ یہ بندہ، یہ جو جس کو قید کیا گیا ہے، یہ کون سی جیل میں ہے، کیا ہے، اس کے کوائف کیا ہیں. تو اس کے لیے وہ گئے ہیں. کسی نے ضمانت کے لیے اپلائی نہیں کیا. اور چلیے میں آپ کو اپڈیٹ کر دیتی ہوں ابراہیم بھائی، آپ آئی ایم شیور اپنے حلقے میں مصروف ہوں گے. میں آپ کو اپڈیٹ کر دیتی ہوں. ایکچولی آفیشلی فیکٹ چیک کر کے میں آپ کو بڑے وثوق سے اور ذمہ داری سے بتا رہی ہوں کہ وہ صرف اور صرف حاضری ڈلوانے کے لیے نہیں گئے تھے، وہ ایکچولی ضمانت اپلائی کرنے کے لیے گئے تھے. یا آپ اپنے آپ کو اپڈیٹ کر لیں. جی سینیٹر رانا مقبول صاحب السلام علیکم. سینیٹر صاحب بھیج دیجیے گا. جی میں آپ کو بھجوا دیتی ہوں. جی سینیٹر صاحب، یہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ آپ کر رہے ہیں نا، یہ اچھا نہیں کر رہے بھائی. ان کی ایک انہوں نے پولیٹیکل موو کرنی تھی، پولیٹیکل تحریک کرنی تھی. اب آپ ان کو اس طرح سے اریسٹ کریں گے، پھر 30 دن منیمم آپ ان کو جیل میں رکھیں گے. وہ بھی لاہور کی جیل نہیں ہوگی، الگ الگ جیلوں میں رکھیں گے. تو سر ایسے تو نہیں ہوگا نا. یہ عمران خان صاحب کو امپریس کرنا چاہتے تھے، ان کی ٹکٹوں کا معاملہ ہے. ایسے کیسے انقلاب آئے گا؟ ابراہیم صاحب جو ہیں بڑے اچھے، بڑے سادہ
शख्सियत हैं, ये कह रहे हैं कि इनको कोर्ट में पेश करना पड़ेगा। इब्राहिम साहब, मैं अर्ज करूं, मैं स्टूडेंट हूं इस चीज़ का, कि जब डिटेंशन ऑर्डर होते हैं ना अंडर MPO, जैसे MPO 3 है, तो इसमें कोर्ट में नहीं पेश किया जाता। फिर वो उतनी देर तक बंदा डिटेन रहता है जब तक कोर्ट का पीरियड पूरा ना हो, या कोर्ट अलग पिटिशन के ऊपर, जैसे ये कह रही हैं अपना मीना सलीम साहबा, के लोगों ने अप्लाई करना शुरू कर दिया है। अगर कोर्ट कोई उनको निकाल दे, बेल ले ले, वो अलग बात है, लेकिन पुलिस की ड्यूटी नहीं होती कि उनको विद इन 24 आवर्स पेश किया जाए अगर वो MPO में बंद हुए हैं, डिटेन हुए हैं। ये मेरे ख्याल में ये सारे MPO में बंद हुए हैं मोस्टली जो है, इसलिए ये जो महीने वाली बात कर रही हैं ये दुरुस्त है। एक्चुअली ये बीनेश, ये बड़ी अजीब सी साइंस है इसकी, जो ये जेल भरो वाली। काश मौलाना हसरत महानी की देख लेते कि किस तरह वो क्या करते थे और मौलाना ज़फ़र अली ख़ान क्या करते थे, ख्वाजा रफ़ीक क्या करते थे, और मौलाना मोहम्मद अली जौहर क्या करते थे, जो हमारी हिस्ट्री के स्टालवर्ड्स हैं, जिन्होंने जेलें भरी हैं और जेलों में गए हैं। ये बेचारे सॉफ्टी लोग हैं, इनको खामखाई फंसा दिया। पहले इनको सड़कों पर टुराते रहे, पहले कहा जी चलो जी आप हम चलते हैं जी इस्लामाबाद को, हम पता करेंगे, टॉप सीटर भी कर देंगे। फिर कहा जी हम सिपाहीसलार की अपॉइंटमेंट नहीं होने देंगे, फिर कहा जी हम ऊपर नीचे कर देंगे, और अब इनको यहाँ लाके यानी कि टुरा के थका दिया है अपने वर्कर्स को। तो ये मैं समझता हूँ कि वो सही मानों में एस्ट्यूट पॉलिटिशियन वाला रवैया नहीं है। जो हमारे सादे लोग हैं बेचारे वो चीखते फिरते हैं, वो क्यों खामखा, इसका फायदा क्या है? अगर आपने जेल में बंदे भिजवा दी उसका क्या फायदा? अब आप छुड़ाने के लिए चल पड़े हैं, तो बस ठीक है, फिर ये एक सही इलाह हासिल हुई ना, अनप्रोडक्टिव एक्सरसाइज हुई। इसलिए मैं समझता हूँ कि ये अब जो रिगर्स हैं इम्प्रिजनमेंट के वो तो होते हैं, वो बर्दाश्त करने पड़ेंगे, और आप देखेंगे कल और दरखास्तें आएंगी और ये तादाद भी कम होती जाएगी। ये मैं समझता हूँ ये मुनासिब को सोची समझी का मंसूबा नहीं है। ऐसे ऑफ द कफ बैठे बैठे किसी ने कह दिया जेलें भर देंगे, वो आम एजुकेशन आपसे कर नहीं सके जिसका इम्पैक्ट होता है। जेलें भरने का क्या इम्पैक्ट होता है? सिर्फ यही है कि हमने जेलें भर दी और अपने ही वर्कर्स को हमने तकलीफ दे दी है। वेल एनीवेज सेनेटर साहब, आपके पास रीजंस हैं इनका मजाक उड़ाने की भी, इनको सॉफ्टी कहने की भी, इनको ताने देने की भी, लेकिन आई स्टिल बिलीव, मैं ऑन रिकॉर्ड कह रही हूँ, अगर इमरान खान साहब अपनी पहली गिरफ्तारी देते तो ये सूरत हाल मुश्किल होती और फिर सेनेटर साहब आपको लग पता जाता। लेकिन क्योंकि इमरान खान साहब ने गिरफ्तारी नहीं दी, ना उन्होंने देनी है, तो ये आपने जैसे बोला सॉफ्टी सी एक तहरीक है, वही रहने वाली है। चले जी सहर कामरान साहिबा के पास जरा जाते हैं, उनको सुनते हैं, बिकॉज अगला मरहला उन्हीं के पास जाना। सहर अस्सलाम वालेकुम, इट्स ऑलवेज ग्रेट टू हैव यू ऑन शो। सहर, अच्छा प्रेसिडेंट सेट हुआ है लाहौर में और उसके बाद पेशावर में कि जी पुलिस आगे आगे नहीं है, पुलिस एक्चुअली इनके पीछे पीछे है और ये लोग आगे आगे हैं, कभी अपने घरों में छुप रहे हैं, तस्वीरें बना करके गिरफ्तारी नहीं देना चाहते। तो आपको अब अच्छे खासा आइडिया हो गया है कि सिंध में या कराची में जब इन लोगों ने इस जेल भरो तहरीक का आगाज करना है, जो कि आने वाले चंद दिनों में ही होगा, तो आपने इनसे कैसे निबरद आजमा होना है। सो यू पीपल आर प्रिपेयर्ड, राइट? शुक्रिया बेनेश। देखिए सिंध के अंदर तो शायद इनकी प्रेजेंस भी नेग्लिजिबल है, तो इतना हमें फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन मैं ये कहूँगी कि देखिए क्यों मुसलसल कियोस पैदा करना इमरान खान साहब की स्ट्रेटजी है, क्यों वो पाकिस्तान के अंदर मुसलसल अफरा तफरी और इंतशार बर्पा करना चाहते हैं। बाकी राना सनाउल्लाह साहब ने तो सही शरारत की है इनके साथ, फ्री राइड टू जेल। अब वो बसें खड़ी हैं, प्रिजनर वैन्स खड़ी हैं, वो कह रहे हैं फ्री राइड टू जेल। अब वो फ्री राइड है मगर राइड लेने वाले नहीं हैं, और वो अब मुख्तलिफ उनके हरबे हैं, सेल्फी खिंचवाओ, प्रिजनर वैन के पास जाओ और घर चले जाओ। और जो लोग गए हैं वो अपनी जमानतें, जैसे आपने बताया कि वो जमानतों की दरखास्त लेके पहुंच गए, तो बेचारे गरीब लोगों की जमानतों की दरखास्तें भी लेके जाएंगे क्या वो, या उनके जो करेक्टर सर्टिफिकेट्स हैं उनके अंदर वो जेल के अंदर गिरफ्तारी आ जाएगी, उनकी जो है वो क्रिमिनल रिकॉर्ड में वो आ जाएंगे, और उनके मुस्तकबिल के साथ इमरान खान साहब जो है वो खेल रहे हैं। मैंने तो पहले दिन से कह रही हूँ, मुसलसल आप देखिए मैं तो ट्वीट कर रही हूँ कि जेल भरो तहरीक, पहल करो इमरान खान, पहल करें ना। लीडर्स तो हमेशा दे लीड फ्रॉम द फ्रंट, लीडर्स अच्छा, तो सहर अब हैशटैग आप चलाएंगी?
دیکھیں میں تو چلا رہی ہوں, آپ نے ان کو ہیش ٹیگ چلانے کے بھی قابل نہیں چھوڑا, نہ کریں. میں کہہ رہی ہوں, میں تو عمران خان صاحب کو جو ہے نا جذبہ دلا رہی ہوں کہ عمران خان صاحب آپ پورے پاکستان کے عوام کی تقدیر کے ساتھ کھیل رہے ہیں, اس ملک کی اسٹیبلٹی کے ساتھ کھیل رہے ہیں, اس ملک کی معیشت کے ساتھ کھیل رہے ہیں, انتشار پیدا کرنا چاہتے ہیں تو ہمت دکھائیں نا, ہمت دکھائیں. خود آپ اپنی گرفتاری روکنے کے لیے, خود اپنے آپ کو قانون سے بچانے کے لیے, خود اپنے تو آپ کا کیا جاتا ہے سحر, اپنے کارکنان کو جیل میں ڈال رہے ہیں نا, آپ کے لیے تو اینی ویز ون ون سچویشن ہے. سندھ میں آپ نے بتا بھی دیا کہ ان کے اتنے زیادہ لوگ ہیں نہیں, اور جو ہیں بھی وہ ہیں ہی پی ٹی آئی کے, سو نو پین فار یو. دیکھیں بات یہ ہے کہ اپنے کارکنان یا کسی اور کے کارکنان ہے تو پاکستان کے عوام, پاکستان کے نوجوان, پاکستان کے جو لوگ ہیں, عوام ہے. میں تو نہیں چاہوں گی کہ کسی کا کریکٹر سرٹیفکیٹ خراب ہو, میں تو نہیں چاہوں گی کہ کسی کا کرمنل ریکارڈ پہ جو ہے وہ نام آ جائے. میں تو یہ چاہوں گی کہ یا تو اگر عمران خان صاحب سیریس ہیں تو ہی شوڈ لیڈ فرام دا فرنٹ. اگر ان کا مقصد صرف کیوس ہے تو اس کا جو نقصان جو ہے وہ پورے ملک کو ہو رہا ہے. اس انتشار کی جو ایک کاسٹ ہے وہ پوری قوم ادا کر رہی ہے. تو یہ دیکھیں بات یہ, عمران خان صاحب ڈیسائیڈ کر لیتے ایک دفعہ کہ ان کو اسمبلیاں چھوڑنی تھی یا اسمبلیوں میں رہنا تھا, پنجاب حکومت بنانی تھی یا تحلیل کرنی تھی. پھر یعنی یہ تو ایک مذاق ہے نا, آج آپ بولے کہ جی مجھے حکومت بنانی ہے, پھر آپ یہ بولیں کہ جی بن گئی ہے, میں نے تحلیل کرنی ہے. اب تحلیل کر لی ہے, اب الیکشن میں جانا ہے, اب الیکشن کے بعد میں کسی نے اوت نہیں لینا, پھر تحلیل کرنی. یعنی ملک کی معیشت کو مسلسل نقصان پہنچانا, پورے ایک وقت میں ڈسٹریکٹ کرنا, نہ صرف حکومت کو بلکہ عوام کو, اصل مسائل سے جو ہے توجہ ہٹانا, اپنے کیسز سے راہ فرار اختیار کرنا. یہ اگر عمران خان صاحب کی یہی اسٹریٹجی ہے تو میں کہوں کہ بہت نقصان دہ ہے پاکستان کے لیے. عمران خان صاحب کا یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ آج لوگ نہیں نکل رہے, ان کا اعتبار اور اعتماد پبلک کے درمیان کم ہو رہا ہے. ہاں ٹویٹر پہ آپ بولے, ٹویٹر پہ آپ کہتے ہیں, میں کہوں گی 1,00,000 لوگ جیل میں چلے جائیں گے مگر ٹویٹر پہ, ہو سکتا ہے کچھ لوگ زوم پہ بھی چلے جائیں, کچھ لوگ اسکائپ پہ بھی چلے جائیں. حقیقتاً جو ہے جو فری رائڈ ہے لوگ اس کو اویل نہیں کر رہے, اور جو جا رہے ہیں ان کو پھر مختلف قسم کی پریشانیاں لا کے, اور فیملیز کو تو ڈیفینیٹلی ہوں گی. تو عمران خان صاحب جو ہے نا اپنے ایڈونچر کا شکار پاکستان کے معصوم عوام کو نہ کریں, ان کو مزید گمراہ نہ کریں. جھوٹ تو انہوں نے بولنا ہے, اور جھوٹ کی بنیاد پہ ان کی سیاست کی پوری عمارت کھڑی ہے. ٹھیک ہے, مجھے ایک وقفہ لینا ہے, اور بریک کے بعد ہم جب واپس آئیں گے تو جو اصل میں جو ریئل ایشو ہے وہ یہ ہے کہ ہم بات کریں گے سپریم کورٹ کے اس از خود نوٹس کے حوالے سے, جس کے حوالے سے خود جو بینچ میں ججز موجود ہیں وہ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ بھائی یہ کیس از خود نوٹس کا بنتا ہی نہیں ہے. ایک چھوٹا سا بریک, ول بی بیک. السلام علیکم جی, آپ دیکھ رہے ہیں سیدھی بات بینر سلیم کے ساتھ, اور آج سیدھی بات زون میں مجھے جوائن کیا ہوا ہے سینیٹر رانا مقبول صاحب نے, سحر کامران صاحبہ نے, اینڈ ابراہیم خان صاحب نے. اس سے پہلے کہ میں ابراہیم خان صاحب آپ کی طرف آؤں, میں صرف آپ لوگوں کو بھی اور جو میرے دیکھنے والے ناظرین ہیں ان کو یہ بتا دوں کہ خیبر پختونخوا اور پنجاب کے اندر جو انتخابات ہیں ان کو لے کر کے, کیونکہ وہ انتخابات آئینی طور پر 90 دنوں کے اندر ہونے ہیں, ان کو لے کر کے ایک از خود نوٹس لیا گیا. اس از خود نوٹس کے نتیجے کے اندر ایک 9 رکنی بینچ بنا جو کہ چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں بنا. آج وہ سب بیٹھے تھے, آج اس کی ہیئرنگ تھی, اور اس ہیئرنگ کے اندر بہت انٹرسٹنگ ریمارکس سامنے آیا. ابراہیم خان صاحب, آپ لوگ یہ امید لگائے بیٹھے ہیں اور لگائے بیٹھے تھے کہ آپ کو اب کورٹس جو ہیں وہ کوئی تاریخ لے کر کے دیں گے انتخابات کے لیے, اور آپ کی نظریں جو ہیں وہ عدلیہ کے اوپر, کورٹس کے اوپر تھیں. لیکن آج جس طرح کے آبزرویشنز آئے ہیں, معاملہ ابھی بھی پینڈنگ ہے, کل پرسوں پھر اس کی سماعت ہونے والی ہے, لیکن ایشو یہ ہے کہ آج اگر جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے آپ ریمارک سن لیں یا جسٹس جمال مندوخیل صاحب کے ریمارک سن لیں, ان 9 ججز میں سے جو 2 ججز ایسے ہیں جن کے آج کے ریمارکس اگر آپ دیکھیں تو یوں لگتا ہے کہ یہ بازی الٹی بھی ہو سکتی ہے, کیونکہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب فرما رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ عدالت بغیر وجوہات کے تحلیل کی گئی اسمبلی کو دوبارہ بحال کر دے. یعنی یہ ریمارکس آئے ہیں, یہ پاسبلٹی بھی ہے. اور نمبر 2 کہ بھئی جسٹس جمال مندوخیل صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی نظر میں, ان کی رائے میں یہ جو کیس ہے 184(3) یعنی کہ از خود نوٹس کا بنتا ہی نہیں ہے. تو آپ ابھی بھی عدلیہ کی طرف ہی دیکھیں گے, جو فیصلہ عدالتیں کریں گی آپ کو قبول ہوگا؟ جی بالکل, ابھی میں اور رانا صاحب ایک اور پروگرام میں تھے تو وہاں پہ بھی اس پہ بڑی الیبوریشن ہوئی, اور وہاں پر بڑے لرنڈ ہمارے قانون دان جو تھے وہ موجود تھے. حقائق نامہ یہ ہے کہ یہ سارا کچھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے, جب ملک میں فسطائیت کا نظام رائج ہو جائے تو پھر آخری امید آپ کے پاس پاکستان کی عدالتیں ہی رہ جاتی ہیں, اور اس صورت میں وہ پاکستان کی سپریم عدالت جو ہے
اس کے پاس یہ کیس گیا ہے, انہوں نے اس قابل سمجھا ہے تو اس کا نوٹس لیا ہے. اب اس میں 2 آنریبل جج صاحبان نے اپنے کو ریمارکس دیے ہیں, تو وہ ایکولی ایکسیپٹیبل اینڈ ریسپیکٹیبل ہے ان کے ریمارکس کے. وہ کیا فیل کر رہے ہیں. دیکھیں, یہ آپ کا جو ہے فیصلہ آنا ہے عدالت سے, وہ کسی بھی صورت میں آئے وہ سب لوگوں کو قبول کرنا پڑے گا. اور یہ کیونکہ سپریم کورٹ خود لے چکی ہے اور وہ ڈیفائن کرے گی کہ الیکشنز ود ان 90 days ہونے ہیں نہیں ہونے ہیں, یا یہ جو ابھی آپ آپشن بتا رہی ہیں کہ جی وہ اسمبلیوں کو بحال کر دیں, وہ جو کچھ بھی کریں گے ود ان دا پریمیسز آف لا کریں گے. اور جب وہ کریں گے تو وہ اس میں کسی کو مقصد ہے اس سے پہلے یہ کہنا جی ہم یہ مانیں گے یا نہیں مانیں گے. نہیں ماننے والی تو ویسے ہی بات غلط ہے. ہماری پاکستان کی عدالتیں ہیں اور ہمیں ان کا احترام ہے, اور وہ جو بھی فیصلہ کریں گے ہمیں منوان قبول کرنا پڑے گا, چاہے وہ یہی فیصلہ کیوں نہ کر دیں. ایسے میں کہہ رہی ہوں ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ کہ جو اسمبلیاں ہیں وہ غلط تحلیل کی گئی تھیں اور انہی اسمبلیز کو دوبارہ بحال کر دیں, آپ کو یہ قابل قبول ہوگا پی ٹی آئی کو؟ یس اور نو؟ جی ایک تو آپ کی آواز بہت چاپ ہو رہی تھی, لیکن میں سمجھ یہ رہا ہوں کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ جو بھی فیصلہ آئے گا بالکل منوان قبول ہوگا, منوان قبول ہوگا. چلیے, یہ دیکھنے والی آڈینس بھی اس بات کی گواہ ہے, اور سحر کامران اور سینیٹر رانا صاحب بھی اس بات کے گواہ ہیں کہ جو بھی فیصلہ ہے وہ عدالتیں قبول کریں گی. سینیٹر صاحب, میں آپ سے کچھ ایک مختلف سوال کرنا چاہتی ہوں, کیونکہ یہ جو بینچ بنا ہے 9 رکنی, اس کے اندر 2 ایسے سینئر ججز ہیں جن کے اوپر پاکستان مسلم لیگ نون کو ریزرویشنز ہیں. وہ مانگ کر بیٹھے ہیں کہ بھئی ہمیں یہ دونوں ججز اپنے کسی بھی کیس میں نہیں چاہیے, لیکن وہ دونوں ججز اس 9 رکنی بینچ میں ہیں. ایگزیکٹلی پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کیا فرما رہے ہیں, پہلے آپ وہ سن لیجئے پھر بات کرتے ہیں. کہیں صریحاً جانبداری ہو رہی ہے اور روز روشن طرح عیاں ہے, اس سے آپ کب تک آپ آنکھیں بند کر کے رکھیں گے؟ اس سے بہت خرابیاں پیدا ہوں گی. ایسے ججز جن کا رویہ مسلم لیگ نون کے ساتھ ماندرانہ رہا ہے اور جانبدارانہ رہا ہے, ان کے سامنے ہمارے کیسز نہ لگائے جائیں. یہ بطور میں وزیر اعظم نہیں کہہ رہا, بطور میں پارٹی ہیڈ یہ بات کر رہا ہوں. جی, بطور پارٹی ہیڈ مانگ کرتی ہوئی ہے انہوں نے, اور پھر بھی اس کے بعد یہ 2 جو ججز ہیں ان کے نام آ گئے اس 9 رکنی بینچ کے اندر. یہ کیا بات ہوئی کہ اگر فیصلے آپ کے حق میں نہیں آ رہے تو آپ نے ڈائریکٹ ہی جانبداری کا الزام لگا دیا؟ واٹ از دس بیہیویئر سینیٹر صاحب؟ انہوں نے یہ حق کی بات نہیں ہے. کچھ فیصلے جو اپنی زبان حال سے بولتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا جسٹس منیر نے ایک فیصلہ کیا تھا مولوی تبیز الدین کیس کا, اس کے اثرات آج تک ہیں. وہ آپ کو پتہ کیا بولتا ہے وہ. اس کے مقابلے میں جو جسٹس کارنیلیس نے فیصلے کیے تھے وہ کیا بولتے ہیں. آئیڈینٹیکلی شیخ انوار الحق نے جو فیصلہ کیا تھا بھٹو شہید کا وہ کیا بولتا ہے, اور پھر جسٹس حمود الرحمان کے فیصلے کیا بولتے ہیں. اس طرح جسٹس ارشاد حسن خان کا فیصلہ کیا بولتا ہے کہ 3 سال کے اندر آپ امینڈمنٹ کر سکتے ہیں اکلا بندہ جو ہے کانسٹیٹیوشن میں. جسٹس اجمل میاں کا فیصلہ کیا بولتا ہے. بات یہ ہے کہ فیصلے آنریبل جج صاحبان کا اثاثہ ہے, یہ ایک تاریخ ہے. جسٹس ثاقب نزار کا فیصلہ کیا بولتا ہے فار لائف ڈسکوالیفائی کرنے کے لیے میاں نواز شریف کو. بات یہ ہے کچھ فیصلے ایسے ہیں جو ناقابل تسلیم ہو جاتے ہیں اس تاریخ میں. اس لیے یہ کہا جاتا ہے کہ اگر آپ کا اینگل اتنا زیادہ ایک طرف ہے تو اس میں آنریبل ججز ایکیوز بھی کر جاتے ہیں. اگر کوئی پارٹی اعتراض کر دے تو ریکیوز کر جاتے ہیں. یہ 2 مختلف باتیں ہیں. آج ہی سرگودا کے اندر مریم نواز صاحبہ نے جلسوں کے اندر جس طرح سے عدلیہ کی تذلیل کی یا ایکسپوز کیا, آئی ڈونٹ نو کہ آپ کی پارٹی کا کیا اس کے اوپر جو لاہے عمل ہے وہ کس حد تک جا کر کے ختم ہوگا. سر سن تو لیں, آپ کو پتہ انہوں نے کہا کیا. ساری عدلیہ آپ کیسے کہہ سکتی ہیں؟ آپ جو ہمارے اعلیٰ ترین جو سپریم کورٹ کا ہر جج سپریم کورٹ ہے. مریم نواز صاحبہ نے آج جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کا نام لے کر کے یہ بولا ہے. آپ کو میں نے جسٹس منیر کا نام لیا نا, چیف جسٹس تھا نا سپریم کورٹ کا, کیا رول تھا اس کا. ارشاد حسن خان کا نام لیا نا میں نے, جس نے 3 سال کے لیے کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ کرنے کی اس کو اختیار دے دیا تھا پرویز مشرف کو. میں نے ثاقب نثار صاحب کا نام لیا ہے نا, اس لیے میں کہتا ہوں, اور ان کا بھی میں نے نام لیا ہے. میں نے اب آپ کی بات میری بات تو سن لیں سر. جو پاکستان میرا سوال تو سن لیں سینیٹر صاحب. سپر سٹارز ہیں, ایسے نہ کریں آپ. اچھا میں ایسے نہیں کر رہی ہوں, اب آپ بھی ایسے نہ کریں نا, میرا سوال تو سن لیں.
आप ऐसे ही जज्बाती हो गए। चीफ जस्टिस सुनाइए। जो साबिक हैं साकिब निसार साहब, उनका जो भी आपने स्कोर सेटल करना है वो तो एक तरफ, लेकिन इस वक्त मौजूदा जो जस्टिस हैं, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब के बारे में मरियम नवाज साहिबा ने सरगोदा जलसे में खड़े होकर के कहा है कि भाई वो अगले चीफ जस्टिस बनने का ख्वाब देख रहे हैं। चीफ जस्टिस साहब, आपको ये बात क्यों नहीं नजर आती? ये जैसे मैंने आपको ये कहा है उसी तरह मरियम नवाज ने कहा है। साथ ही साथ उन्होंने कहा बेंच फिक्सिंग हो रही है, तो जलसों के अंदर इस तरह से खड़े होकर तजलील करना ये भी क्या ठीक है? अब आप इसका जवाब। नहीं, मैं आपको अर्ज करता हूँ, जो एजाज साहब की आप बात कर रहे हैं उनके ऊपर ये लोग यही इतराज करते हैं ना कि उन्होंने, वो सुपरवाइजरी जज थे जब मियां नवाज शरीफ का ट्रायल किया गया, और हर रोज उसका, और जब उन्होंने वो चार्ज किया, जब उन्होंने एक फ्रिवलेस ग्राउंड के ऊपर उनको डिस्क्वालीफाई किया कि जी सैलरी ने ली 10,000 दिरहम जो है, को बात है 3 दफा के प्राइम मिनिस्टर को आपने सारे का सारा निजाम तलछट करके रख दिया है। वो अभी तक हम भुगत रहे हैं, उसकी कोई जस्टिफिकेशन थी? को खुदा को जान देनी, ये भी तो सोचना चाहिए ना। इसलिए मैं नहीं समझता कि कोई, आप मुझे बताएं किसी, कभी उन्होंने भगवान दास के खिलाफ बात की है? मुझे बताइएगा। अजमल मियाँ के खिलाफ बात की है उन्होंने कभी? महमूदुर रहमान के खिलाफ बात की है? आप मुझे बताएं ना। इसलिए जो लोग अपनी कमाई कर गए हैं अपनी जिंदगी में, काश वो नवाज काबिल शरीफ साहब इज्जत है। बुज़दिलाना सियासत ना करते और उस टाइम पर बोलते जब चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब थे। सर, रिटायर लोगों के खिलाफ तो हम भी बहुत कुछ बोल लेते हैं, बुलवा लें बड़ा जिसके भी बोल रहे खिलाफ थे, आपने उस वक्त बुलवाना भी है। बोलते थे, क्या आप बात करती हैं? उस वक्त भी बोलते थे, उस वक्त अच्छा, भी चलें शहर के पास थी। चलते हैं। चलें, मुझे लेकिन ब्रेक का कहा जा रहा है। आपको ओके, पता तो एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, शहर कामरान के पास चलेंगे। वेलकम बैक जी। सेनेटर राना मकबूल साहब, शहर कामरान साहिबा एंड इब्राहिम खान साहब मेरे साथ मौजूद है। शहर, 2 चीज़ें मैंने आपसे पूछनी है, दोनों आपके सामने रख देती हूँ, वक्तन वक्तन उसका जवाब दे दीजिए। एक तो इंतखाबात को लेकर के आपकी क्या राय है? आप क्या तैयार हैं और आप क्या चाहती हैं कि 90 दिनों के अंदर पाकिस्तान इंतखाबात का मुतहम्मिल हो सकता है? दूसरी चीज़ ये कि ये जो अभी पूरी डिबेट चल रही है जजेस के ऊपर, जो रिजर्वेशन हो रही है, शहबाज शरीफ साहब को एज अ प्रेसिडेंट पीएमएलएन हुई, ठीक है, बहैसियत एक प्राइम मिनिस्टर नहीं हुई, लेकिन क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कोई रिजर्वेशंस नहीं है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि जो जुडिशरी है वो एकदम बिल्कुल नीट, क्लीन और सही तरीके से अपना काम कर रही है? शुक्रिया बीनेश। सवाल आपका ऐसा है कि अब जब पीपल्स पार्टी की बात करेंगे तो हमने तो बड़े तल्ख फैसले भी देखे हैं, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जुडिशियल मर्डर भी देखा है, और वो केसेस भी देखे हैं जिनके ऊपर फैसले नहीं आते। लेकिन क्योंकि मैं कानूनदान नहीं हूँ और मैं, हमारी जो एक पार्टी की जो एक पॉलिसी है, हमने तमाम तर जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद अदलिया के फैसलों का एहतराम किया है। मगर मैं कहूँगी उन आवाज़ों को तो सुने कि जो अदलिया के अंदर से आ रही है, जो मुशाहिदात जो है वो रिस्पेक्टेबल ऑनरेबल जजेस के खुद बेंच से आ रहे हैं, उनको तो सुने वो क्या कह रहे हैं। और मैं समझती हूँ कि अदल के निज़ाम के ऊपर जहाँ कोई सवाल उठ जाए तो अदल करने वालों पे इसकी जिम्मेदारी है कि वो जहाँ पे मुतनाज़ा फैसलों का अंदेशा हो वहाँ अपने आप को उस किस्म के बेंच से अलग कर लें। ये बात जो है बार भी कह रहा है, ये बात जो है अदलिया के अंदर से भी आ रही है। तो मैं कहूँ कि हमारी बातों को मत सुने, मगर अपने अंदर से आने वाली आवाज़ों को सुने, क्योंकि वो आपके ही जितने काबिल जो है वो ऑनरेबल जजेस हैं, वो जो है वो जो बात कर रहे हैं, वो जो कह रहे हैं, उनके सामने जो केस है वो उसके बारे में जो उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको सुने। वरना ये है कि मुतनाज़ा फैसले आते रहे हैं, आते रहेंगे। और मैं कहूँगी सुओ मोटो उन पर लेना जहाँ मज़लूम अवाम, जहाँ पाकिस्तान के अवाम के केसेस जो है वो सालों सालों पड़े रहते हैं, उन पर ले सुओ मोटो। किसी जो है वो ऐसे फैसले जो कि पार्लियामान ने करने हैं, जो कि इंस्टीट्यूशंस ने करने हैं, उनको मेरे ख्याल में उनके जो जब तक उनका ड्यू कोर्स मुकम्मल ना हो जाए उन पे सुओ मोटो लेने की जरूरत नहीं होती। सुओ मोटो पे तो एक पॉलिसी आई थी ना कि मतलब सुओ मोटो के जरिए जो है वो भी कानून को एक तरफा ना बनाया जाए, और बहुत सारे ऐसे फैसले हैं जहाँ पे सुओ मोटो की जरूरत है, वहां पे लिए जाए ताकि लोगों को अदलो इंसाफ मिले, ताकि लोगों को अदलिया पे यकीन आए। बाकी ये कि जो इलेक्शन है, इलेक्शन कमीशन एक खुद मुख्तार इदारा है, उसने जो है उसका फैसला करना है। जो दूसरे अवामिल हैं पाकिस्तान की, आज क्या सिक्योरिटी के हालात हैं, क्या माशी हालात हैं, ये डिटरमिन भी मुतल्लिका इदारों ने करने हैं। ये मैं समझती हूँ कि इस सिलसिले में पीपल्स पार्टी जो है वो हमेशा आइन का एहतराम करती है, और हम ये चाहेंगे कि आइन का जो एहतराम है उसी को जो है सामने रखा जाए। ठीक है। इब्राहिम खान साहब,
پیپلز پارٹی نے بھی اپنا موقف دے دیا, پی ایم ایل این کا تو آپ کو موقف پتہ ہی ہے, آپ لوگ تو بلکہ ان کے موقف کے حوالے سے ایک باقاعدہ طور پر ایک کیمپین بھی شروع کیے ہوئے ہیں, جس طرح سے عمران خان صاحب اپنی ہر تقریر میں کہتے ہیں کہ جو پی ایم ایل این ہے وہ ججز پر, عدلیہ پر پریشر ڈال رہی ہے. پی ایم ایل این آپ لوگوں کے بارے میں بھی یہی کہتی ہے کہ آپ اپنی اب اگلی پوری سیاست جوڈیشری کے کندھوں پر کر رہے ہیں. مریم نواز صاحبہ ہر جلسے میں یہ کہہ رہی ہیں کہ عمران خان صاحب جوڈیشری کے, عدلیہ کے کندھوں پر چڑھ کے اس دفعہ حکومت میں آنا چاہتے ہیں. فیض کی باقیات ابھی تک آپ لوگ کو سپورٹ کر رہی ہیں. دیکھیں, میں بڑی سمپل سی بات ہے کہ مسلم لیگ نون, میں پیپلز پارٹی کو اس میں شامل نہیں کر رہا, مسلم لیگ نون کی ہسٹری ہے کہ ضیاء الحق کی یہ بیسیکلی دور کی پیداوار ہیں. اس کے بعد ان کا جو ہے جوڈیشری کے حوالے سے ان کا جو سابقہ جو ریکارڈ ہے, اس میں یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان پہ حملہ آور بھی ہوئے. یہ وہی لوگ ہیں جو مرحوم اب تو اللہ کو پیارے ہو گئے, اللہ ان کی جوار رحمت میں جگہ کرے, جسٹس عبدالقیوم صاحب, ان کو یہ ڈکٹیشنز دیتے تھے. ان کو تو اپنی مرضی کی, یہ شہنشاہ وقت جن کو کہتے ہیں نا جی, تو یہ وہ مائنڈ سیٹ ہے ان کا جمہوریت سے کہیں دور دور کا, کچھ ڈکٹیشنز ابھی پرویز الہی صاحب کی بھی منظر عام پر آئی یا ہیں, فیشزم, جس کے اوپر تمام بار کاؤنسلز کہہ رہی ہیں کہ ہمیں فیشزم کی طرف. جی مکمل کر لیں. دیکھیں وہ تو جو کچھ سامنے آیا ہے اس کا, جی پرویز الہی میری پھپھو کے بیٹے نہیں ہیں, کوئی بھی یہ کر رہا ہے یا کسی نے بھی کیا ہے تو یہ this is condemnable. ایسے کیسے نا, This is condemnable. This is سنیں نا, برداشت تو کر لیں, سننے کو برداشت تو کر لیں, تھوڑا سا برداشت تو کر لیں, تھوڑا سا برداشت تو کر لیں. میں کہہ رہا ہوں کہ قانون کی حکمرانی, قانون کی خلاف ورزی میں کروں, آپ کرے, کوئی کرے, وہ ایکولی وہ جو شوڈ بی ہیلڈ ریسپانسبل. اب جہاں تک ان کی ٹیپ کا آیا ہے اس کی فرینزک ہوگی, اس کا پتہ چلے گا اس میں حقائق کیا ہیں کیا نہیں ہے. کورٹ میں اگر ایک چیز جائے گی تو پھر وہ اکارڈنگلی ڈیلٹ ود ان اکارڈنس ود دا لا ہو جائے گی. میں اس حوالے سے نہیں, ان کی تو میں ایک ریکارڈڈ ہسٹری آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کو اپنی مرضی کے ججز چاہیے, مرضی کے ڈیسیجنز چاہیے. اب اس سے بڑھ کے اور کیا ہو کہ صبح فرد جرم عائد ہونی تھی باپ بیٹے پہ, اور رات کو ایک وزیر اعظم اور دوسرا وزیر اعلیٰ. مقصد ہے کہ یہ انہوں نے 22 کروڑ کو ایسے سمجھ لیا ہے کہ یہ ملک جو ہے یہ ان کے ہاتھ میں ایک سونے کی چڑیا ہے, جس کو انہوں نے یہاں سے جو کچھ مال ایسٹ انڈیا کمپنی کی طرح یہاں سے لیتے تھے اور انگلینڈ میں جمع کراتے تھے, وہی کردار اس وقت یہ کر رہے ہیں. پاکستان کے لیے, اور انہی کی تحریکیں آپ لے کر کے پاکستان میں چلاتے ہیں. ابراہیم بھائی میں نے کچھ نہیں کہنا, شو کا وقت ختم ہو گیا, آپ نے ویسے ہی ہفتے کو جیل چلے جانا ہے, اب 30 دنوں کے بعد پتہ نہیں آپ سے کیسے ملاقات ہوتی ہے. ابراہیم صاحب آپ نے اپنا خاص خیال رکھنا ہے. باقی پینلسٹ کا بھی بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. آپ لوگوں سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.